Hello, Assalamu alaikum, everyone, and I'm really sorry for all the inconveniences. मुझे नहीं पता था कि जूम पे भी क्लास होती है, तो थोड़ा सा मसला है मुझे जूम यूज़ करने में, बट उसकी जो है वो हैबिट हो जाएगी इंशाल्लाह ताला। आप लोग मुझे किसी तरह बता सकते हैं कि आपको आवाज़ आ रही है? फारिस, अगर आप मुझे मैसेज कर दें तो बहुत अच्छा होगा ताकि मैं अपना लेक्चर स्टार्ट कर लूँ। कैन यू हेयर मी? आई होप आप लोग सुन पा रहे हैं। अच्छी बात है। चलें जी, आज का हम लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं। आज जो है वी विल टॉक अबाउट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ 1857। इन द प्रीवियस क्लासेस वी वर डिस्कसिंग about the ideology of Pakistan and how it actually got its base in the core of subcontinent's people. हम आज बात करेंगे 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में क्या हुआ, क्या क्या उसके अंदर वीकनेसेस रहीं, जो इंडियंस थे उनकी तरफ से, और किस तरह से ब्रिटिश ने उनको जो है ओवरटेक किया, सबड्यू किया। ठीक है। अच्छा जी। वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो सब कॉन्टिनेंट का बहुत इम्पोर्टेंट इवेंट है, क्योंकि इसने जो है जो लीडर्स थे सब कॉन्टिनेंट के उनको जो है वो स्लेव्स में जो है वो कन्वर्ट कर दिया था, तब्दील कर दिया था। और ब्रिटिश डोमिनेशन जो है वो आफ्टर द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो बहुत प्रोमिनेंटली जो है ओवरवेलमिंगली जो है वो इंडियंस के ऊपर जो है वो मुसलत हो गई थी। ठीक है। तो ऑल्दो के इंडियंस ने जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट और बहुत ही स्ट्रॉन्ग एफर्ट्स की थी टू गेट रिड ऑफ द ब्रिटिश रूल, बट इट्स स्टिल वहाँ पे जो इश्यूज थे, दैट वाज म्यूचुअल जेलसीज, डिसयूनिटी एंड लैक ऑफ सेंट्रल लीडरशिप। इट एक्चुअली कॉज्ड देम टू लूज दैट वॉर। अगर जो है यूनिटी होती, जो आपस की जेलसीज जो होती हैं उसको ओवरकम कर लेते, और एक अच्छी उनके पास लीडरशिप होती, तो लगता है कि ये जंग जो है वो नहीं हारते। अच्छा, अगर हम इसको प्रेजेंट वर्ल्ड में देखें और करंटली हम अगर नोट करें कि अब अभी जो पाकिस्तानी क्राइसिस चल रहा है या ऑल ओवर द वर्ल्ड, जहाँ जिन जिन स्टेट्स के अंदर क्राइसिस का शिकार हैं स्टेट्स, और जो है उनके ऊपर फॉरेन पावर्स ने जो है वो कंट्रोल किया हुआ है, तो उनमें सब स्टेट्स में भी एक ही बात जो है वो कॉमन है, वो ये कि दे डोंट हैव सेंट्रल लीडरशिप विच पीपल एक्चुअली फॉलो होल हार्टेडली। अगर सेंट्रल लीडरशिप जो है वो इतनी स्ट्रांग हो, तो जो है कोई भी जंग या कोई भी प्रॉब्लम जो है वो फेस करना जो है वो सिटीजन्स के लिए मुश्किल नहीं होता। बट आम लोग जो हैं उनके लिए जो भी बात है वो जो भी प्रॉब्लम है उसको फेस करना जो है वो इसीलिए मुश्किल होता है कि जो है वो लीडरशिप जो है वो मौजूद नहीं होती। ठीक है जी। अच्छा, अब क्या हुआ नेक्स्ट जो है, क्या अच्छा क्या क्या रीजंस थे जिसकी वजह से जो है वो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो क्रिएट हुई और लोगों को लगा कि हमें जंग लड़नी चाहिए, किस वजह से जो है वो वॉर इग्नाइट हो गई थी? एक्चुअली वॉर जो है वो थ्रू आउट इंडिया जो है वो पूरी तरह से नहीं फैली हुई थी। इट वाज इन दिल्ली, कानपुर, लखनऊ। ठीक है। मेनली इन मेरठ, इन इलाकों में जो है मोस्टली जो है वो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो इट टुक प्लेस। और इसके मेन रीजन और इमीडिएट कॉज तो ये था कि जो है ग्रीस जो कार्टेजेस जो प्रोवाइड की गई थी इंडियन सोल्जर्स को, उसको वो इस्तेमाल नहीं करना चाहते थे, चाहे मुस्लिम्स हों और चाहे जो है वो जो हिंदूज थे, जिसकी वजह से जो है ये इग्नाइट हो गई थी वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस।
اچھا جی، جب یہ رول کریٹ کیا گیا کہ جو ہے انڈین سپائز جو ہیں they were having those cartridges اور جو ہے وہ اس کو استعمال نہیں کریں گے، تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ ان لوگوں میں جو ہے وہ بہت زیادہ ایشوز کھڑے ہو گئے، اور اس وجہ سے جو ہے انڈین سپائز جو ہے انہوں نے اس سے بیک آف کر لیا کہ وی ول ناٹ ٹیک پارٹ ان دا آرمی، اور ہم جو ہے وہ نہیں جنگ لڑیں گے کسی سے بھی اگر برٹش چاہے گا۔ اچھا، جب ان لوگوں نے یہ ڈکلیئر کر دیا تو ایک جو ہے وہ مین لیڈ تھا جو انڈین سپاہی تھا منگل پانڈے کے نام سے، ٹھیک ہے، he was actually arrested and hanged to death on April 8 1857۔ یہ اس جو نیوز تھی یہ بہت تیزی سے جو ہے وہ اسپریڈ ہوئی تھی جنگل فائر کی طرح، اور اس وجہ سے جو ہے وہ ایکچولی وار جو ہے وہ جنریٹ ہو گئی تھی۔ اچھا، آن 6 مئی 1857 میرٹھ کے اندر انڈین سولجرز کو جو ہے وہ خاص طور سے ان لوگوں نے کورٹ مارشل کیا تھا جو برٹش آرمی تھی، اور ان کو 10 سال تک جو ہے سزا سنائی گئی تھی کہ آپ کو قید کر دیا جاتا ہے۔ they were also stripped of uniform۔ تو اس انسلٹ کی وجہ سے جو ہے وہاں پہ ریوالٹ اسٹارٹ ہو گیا، اور انہوں نے جو ہے یورپین آفیسرز کو جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ قتل کر دیا تھا، اور جو ہے اس لیے جو ہے وہ پھر مزید جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ جنگ اور بھی علاقوں کے اندر پھیلتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اچھا، ریولوشنری جو تھے وہ میرٹھ سے پھر دہلی میں آئے، وہاں پہ بہادر شاہ ظفر صاحب موجود تھے جو زمانے میں ڈکلیئرڈ جو تھے وہ رولر تھے انڈیا کے، اور مغل امپرر تھے، مگر وہاں پہ بھی جو ہے ظاہر ہے کہ ان کی آرمی تو اتنی اسٹرانگ نہیں تھی انڈینس کی، تو ان کو سر جان لارنس نے جو ہے وہ بہت بڑی شکست دی، اور ان کو کیپچر کر لیا گیا بہادر شاہ ظفر کو، اور ان کے گرینڈ سنز اور سنس کو جو ہے they were killed at رنگون۔ تو یہ ایک بہت جو ہے وہ سیٹ بیک تھا برا۔ لکھنؤ میں جو ہے وہ نواب واجد علی شاہ تھے، انہوں نے جو ہے وہ سر ہنری لارنس تھے ان کے اگینسٹ جو ہے وہ فائٹ کی، 100 انگلش مین تھے اور 700 انڈین سولجرز تھے ان سائڈ ریزیڈنسی، ان سے لڑے جھگڑے، اور جو ہے خاص طور سے ان کی وائف بھی تھیں، انہوں نے بھی جو ہے وہ ایک آرمی کو جو ہے لیڈ کیا تھا، بٹ جو ہے وہ اس فیئرس بیٹل کے بعد بھی جو ہے they were captured اور they were not able to win the war۔ نیکسٹ جو ہے وہ کانپور جو تھا، کانپور میں بھی جو ہے وہ اسٹرگل فار انڈیپینڈنس جو ہے وہ چل رہی تھی، اور نانا صاحب جو تھے وہ ایکچولی اس انڈیپینڈنس موومنٹ کو جو ہے لیڈ کر رہے تھے کانپور میں۔ وہاں پہ بھی بہت سارے برٹش جو ہے سولجرز موجود تھے، اور ان کو جو ہے وہ جو ہے ان سے فائٹ کی گئی، although کہ he was little humble towards them اور inhumane attitude شو نہیں کیا انہوں نے، مگر پھر بھی جو ہے جنگ ہوئی، اور جو ہے وہ برٹش were totally inhumane and they were fierce، اور یہ جنگ جو ہے 1857 میں جو December 1 to 6 چلی، اور then they also lost the war۔ جھانسی اینڈ گوالیر کے اندر بھی جو ہے وہ رانی لکشمی بائی جو تھی شی واز فائٹنگ ان دا جھانسی، اور جو ہے انہوں نے جو ہے وہ 1858 تک جو ہے یہ جنگ لڑی، اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شی واز ویری فیئرس اینڈ کریجیس ویمن، اور جو ہے انہوں نے بہت جو ہے وہ بریولی جنگ جو ہے لڑ کے برٹش لوگوں کو جو ہے ہرانے کی کوشش کی، بٹ ایونچولی جو ہے they were able to they actually lost it also۔ دین ہمیں نظر آتا ہے بہار میں ریوولٹ اسٹارٹ ہوا، جو کہ کنور سنگھ صاحب جو تھے ہی واز اے زمیندار آف جگدیش پور، ہی واز 80 ایئرز اولڈ بٹ آلسو ہی فوٹ فار اگینسٹ برٹش ان بہار، اور جو ہے نانا صاحب کی فورسز نے بھی ان کو جوائن کیا تھا، اور بہت بڑا انکاؤنٹر ہوا تھا، بٹ جو ہے وہ ہی ڈائیڈ آن April 27 1858۔ اور جو ہے ان کا بھی اچھا ریکارڈ تھا ظاہر ڈیویلر اور بیوی کا، بٹ چونکہ جو ہے وہ ایک سینٹرل لیڈرشپ نہیں تھی اور سب اپنی اپنے اینڈ پہ جو ہے وہ لڑنا چاہ رہے تھے، تو اس وجہ سے جو ہے وہ they were not able to win that war۔ اچھا، ریزلٹس کیا نظر آتے ہیں میوٹنی کے؟ ہمیں ریزلٹس جو ہے وہ ایک تو خاص طور سے یہ نظر آتا ہے کہ انڈین ایڈمنسٹریشن کے اندر جنرل ہاؤس کلینسنگ ہو گئی تھی، کہ انڈینز جو تھے سب سے پہلے جو تھے they were also all appointed on different high positions، بٹ جو کہ وہ ان کو ہٹا دیا گیا، اور جو ہے برٹش آرمی کے لوگ جو ہے they were actually appointed on the highest and elite positions۔ ایسٹ انڈیا کمپنی واز abolished کیونکہ اب ایسٹ انڈیا کمپنی کی ان کو ضرورت نہیں رہی تھی، اور جو ہے
formally جو ہے they were declaring themselves as the rulers of subcontinent. تو ایک یہ بھی بات تھی جس کی وجہ سے جو ہے فائدہ نہیں ہوا تھا. اب فائدہ نہیں رہا تھا برٹش جو ایسٹ انڈیا کمپنی کا. تو جو ہے اس کے علاوہ انڈین آرمی کو جو ہے اٹ واز ری آرگنائزڈ. انڈین آرمی جو ہے ری آرگنائز کی گئی اور جو ہے اس میں جتنے بھی جو ہے وہ فیتھ فل قسم کے جو ہے وہ سپاہیز تھے اور جو ہے آرمی مین تھے ان کو ہٹا دیا گیا ہے. اور جو جتنے بھی برٹش جو ہے وہ سپاہیز تھے ان کو جو ہے وہ اس میں انٹری دی گئی اور ان کا برین واش اسٹارٹ کیا گیا. پالیسی آف کنسلٹیشن اسٹارٹ کی گئی جس کے اندر موسٹلی جو رولز اینڈ ریگولیشنز تھے وہ اب برٹش ہی بنائیں گے انڈینس کے لیے. اور وہ رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہیں جو پاسٹ کے تھے وہ ان کو ختم کر دیا جائے گا. لیجسلیٹو کاؤنسل واز آلسو کریٹڈ دیٹ اونلی کنٹینڈ یورپینس. اچھا لیجسلیٹو کاؤنسل جو ہے یہ ایک ایسی کاؤنسل ہوتی ہے جو لا میکنگ کاؤنسل ہوتی ہے جو ایکچولی لا بناتی ہے کسی بھی جگہ کا. تو جو ہے اس کاؤنسل میں جو ہے وہ صرف اور صرف انہوں نے یورپینس کو جو ہے وہ پہ مشتمل بنائی. The reason was that only now Europeans will take your decisions. You are not allowed to take any decision for yourself. So that was the end of their morale, their total values, norms کو جو ہے وہ ختم کر دینا اور ان کے ایکچولی کلچر کو مٹانے کے لیے جو ہے اس قسم کی جو ہے وہ پالیسیز انہوں نے امپلیمنٹ کی تھیں. اور میں ابھی آگے بھی پڑھاؤں گی آپ کو کہ ان کیوں یہ جو ہے وہ برٹش اس طرح سے کرتے ہیں. اچھا برٹش کا جو بیہیویئر تھا اٹ بیکیم مور ایروگنٹ کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ اب رولرز بن گئے تھے. دے ور ناٹ انڈر انڈیاز رول. تو ظاہر ہے کہ اب ان کا رویہ بالکل تبدیل ہو چکا تھا اور کسی کو بھی لفٹ نہیں کرا رہے تھے. ٹریڈیشنل اسٹرکچر آف انڈین بیگان ٹو بریک ڈاؤن. اچھا ٹریڈیشنل جو اسٹرکچر تھا ایک جو ایک طریقہ تھا طور طریقہ تھا رہن سہن کا, بات چیت کا, تعلیم کا, یا جو بھی جس طرح سے لاس پاس ہوتے تھے, جو بھی قسم کے بھی ٹریڈیشنس تھے, ویلیوز تھی, کسٹمس تھیں, ان سب کو جو ہے وہ انہوں نے ختم کرنے کی پوری طرح سے کوشش کرنی شروع کر دی اور اس کو اسٹارٹ کر دیا تھا. although کہ they tried really hard to end it but still جو ہے وہ کر نہیں پا رہے تھے. بٹ انہوں نے بنیاد تو رکھ دی تھی. مڈل کلاس جو ہے وہ ایمرج ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. اچھا مڈل کلاس کے لوگوں کو انہوں نے سپورٹ کرنا شروع کر دیا تھا. ایک تو خاص طور سے انہوں نے نواب اور بادشاہ جو ایلیٹ کلاس تھی ان کو ٹوٹلی ختم کر دیا تھا. مڈل کلاس کو تھوڑا بہت سپورٹ کیا تھا تاکہ جو ہے وہ ان کا ساتھ دیں اور پرو وائٹس اور پرو برٹش جو ہے وہ اپروچ رکھیں. اور جو لوور کلاس تھی ان کو تو وہ یہ کسی کھاتے میں لاتے ہی نہیں تھے. تو جو ہے ایک زمانے میں انڈیا میں ایسا بھی ہوتا تھا کہ جس زمانے برٹش رول تھا تو عام جو انڈینس تھے دے اسٹارٹیڈ ویئرنگ کوٹ پینٹ اور دے اسٹارٹیڈ ویئرنگ ہیٹس. اور خواتین کی بھی ڈریسنگ میں بہت زیادہ چینجز آئے تھے. ایون مائی فیملی یوز ٹو لیو اوور دیئر تو وہاں پہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ دیئر پکچرز آر ٹوٹلی ڈفرینٹ. اور جو ہے وہاں پہ ہیٹس پہنی ہوئی ہیں جو خاص طور سے گورنمنٹ کا حصہ تھے وہ لوگ. تو اس طرح سے ان کا ایکچولی کلچر جو ہے وہ چھیننے کی اور جو ہے پورا ایلیمینیٹ کرنے کی کوشش کی. کسی بھی سوسائٹی کو آپ کو ختم کرنا ہوتا ہے تو آپ سب سے پہلے ان کا کلچر جو ہے وہ ختم کر دیتے ہیں. اچھا اس میں اگر میں بتاؤں تو ہمارے جو اپنی نیشن ہے وہ بھی کلچرل ڈسٹارشن کا شکار ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اپنی کلچرل ویلیوز کو اب اس طرح سے امپورٹنس نہیں دیتے جیسے پاسٹ میں دیتے تھے. اب جو ہے وہ ایک کلچرل جو ہے وہ ہم کلچرل آئیڈینٹی جو ہے اپنی لوز کر رہے ہیں. آئیڈینٹی کرائسس کا ہم شکار ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو نیو جنریشن ہے یا ایون مائی جنریشن ایز ویل they are more influenced by the European culture, American culture, or there are many people who are influenced more by the Indian culture. We tend to watch their movies and their dramas or their songs and we try to mimic themselves. تو ہم اس طرح سے جو ان کو کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم ایکچولی اپنی بنیاد کو جو ہے وہ ختم کرتے ہیں. جو ہے اندرا گاندھی صاحبہ جو تھیں وہ جو ہے وہ رولر تھیں انڈیا کی. اینڈ شی سیڈ دیٹ ونس دیٹ ہم پاکستان سے جو ہے وہ آرمی کے ذریعے جو ہے وہ جنگ تو نہیں جیت سکے, آرمڈ فائٹ جو ہے وہ ایز سچ نہیں جیت سکے, بٹ ہم نے کلچرل وار جو ہے جیت لی ہے.
तो आप देखें कि अगर हम गेंगिस खान को भी देखें तो जिस भी माशरे में वो जाता था वहाँ की सबसे पहले बुक्स को ख़त्म करता था, वहाँ के स्कॉलर्स को कत्ल कर देता था, क्योंकि वो एक्चुअली जो है वो माशरे की बुनियाद होते हैं और उस कल्चर को जो है, वहाँ के ट्रेडिशन को जो है, उसकी यूनिकनेस को जो है वो कंटेन रखते हैं। मगर सैडली जो है वो हम इस बात को नहीं समझते अभी भी। वी आर वेरी मच इम्प्रेस्ड बाय देयर कल्चर, और हमें ऐसा लगता है कि अगर हम अपने कल्चर को फॉलो कर लेंगे तो इट्स एन इंसल्ट। द पीपल हु आर मोर वेयरिंग द वेस्टर्न क्लोथ्स दे आर मोर रिस्पेक्टेड, और जो लोग ज्यादा इंग्लिश लैंग्वेज बोल रहे हैं एंड दोज हु आर फॉलोइंग इट और दे आर स्पीकिंग वेरी फ्लुएंटली, तो हम उनको समझ रहे हैं कि दे आर मोर एजुकेटेड देन द पीपल हु कम्युनिकेट इन उर्दू। तो ये वजूहात हैं जिसकी वजह से हमें नजर आता है कि कल्चरल क्राइसिस जो है वो कितनी बुरी चीज है, किसी माशरे को जो है वो खत्म करने में सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। और जितने भी रूलर्स दुनिया में रहे हैं, जो इंपीरियलिस्ट थे, जो उस तरह से कंट्रोल किया करते थे स्टेट्स को, वो सबसे पहले वहाँ के कल्चर को तबाह करते थे, वहाँ के लॉस जो है वो तब्दील करते थे, और ताकि जो है वो लोग किसी भी जो है वो खाते में नजर ना आए। अच्छा, इसके अलावा जो है लॉर्ड कैनिंग जो थे ही वो बिकेम द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, और उन्होंने ये अनाउंसमेंट कर दी दैट क्वीन विक्टोरिया एज द प्रिंसेस चीफ ऑफ पीपल्स ऑफ इंडिया। इंडिया का नाम भी इन्होंने तब्दील कर दिया था, चीफ ऑफ पीपल्स ऑफ इंडिया रख लिया था भाई। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर जो है वो शिफ्ट हो गई थी। पहले तो जाहिर है कि ईस्ट इंडिया कंपनी बिकेम द रूलर, बट व्हेन इट गॉट abolished, so the power was shifted to the crown, to the actually the core of the British Empire। और अब जो है इंडिया जो था, it was a periphery empire for the ब्रिटिश पीपल। और एक्चुअली जो है वो इंडिया को हासिल करने का ईस्ट इंडिया कंपनी के का आने का मकसद भी एक खास था। ये था कि जो है दे वांटेड टू फाइंड बेटर मार्केट्स फॉर देयर प्रोडक्ट्स, फॉर वट एवर दे आर प्रोड्यूसिंग। वो चाहते थे कि यहाँ पे आए, यहाँ पे जो है वो चीज़ें अपनी बेचें। आप देखें कि सबसे पहला काम जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था वो ये किया था कि जो है वो इंडिया के अंदर उनकी जो खास तौर से ये कपड़े बनाने की इंडस्ट्री होती है, इसको खत्म करने की कोशिश की थी, और वहां से जो अपने प्रोडक्ट, यहाँ से रॉ मटेरियल ले जाके अपने पास प्रोडक्ट्स तैयार करके और फर्दर यहाँ बेचने के लिए बेचना शुरू कर दिया था। सॉल्ट पे टैक्स लगा दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी ने, जो ये ब्रिटिश ने इंडिया में, ताकि जो है सॉल्ट लोग जो है वो खरीदें, तो वो जो है वो ब्रिटिश से ही खरीदें, वो अपना सॉल्ट ना इस्तेमाल करें। इसमें जो है वो बहुत सारे लीडर्स ने बहुत सारी मूवमेंट्स चलाई। मुस्लिम लीडर्स ने अपनी मूवमेंट्स चलाई हैं, हिंदू लीडर्स ने अपनी मूवमेंट चलाई हैं। गांधी साहब का नाम बहुत मशहूर है, जिन्होंने जो है इंडिया में ब्रिटिश राज के अगेंस्ट बहुत स्ट्रॉन्ग जो है वो मूवमेंट रन की। और चूंकि हम पाकिस्तान शरीफ पढ़ते हैं तो हम नहीं पढ़ना चाहते इनके बारे में, बट ये नोटेबल लोग हैं जिन्होंने खास काम किए थे। जिस तरह से सर सैयद अहमद खान थे, कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना थे, अल्लामा इकबाल थे, इसी तरह से गांधी साहब का नाम भी जो है वो मशहूर है। और इन्होंने भी जो है वो खास प्रोटेस्ट किया था, जिसमें इनकी पॉलिसी थी सिविल डिसोबीडियंस की, जो हम फ्यूचर में पढ़ेंगे। और जो है हम देखेंगे कि किस तरह से जो है वो कोशिश की गई कि ब्रिटिश राज को जो है एलिमिनेट किया जाए। तो ये जो है वो एक थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन था 1857 के अंदर जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस लीड की गई उसका। और जो है अब मैं आपको दूसरी स्लाइड्स अभी लगाती हूँ, फिर वो मैं आपको बताती हूँ, ठीक है।
اچھا جی، میں اب دوسری سلائڈ لگاتی ہوں، بٹ ہمارے پاس 5 منٹس رہ گئے ہیں، تو اس میٹنگ کو ہمیں ریسٹارٹ کرنا ہوگا. اور جو ہے وہ پتہ نہیں، ابھی کچھ دیر پہلے میں نے ایک الگ سا نام پڑھا تھا، تو پلیز اگر کوئی اسٹوڈنٹ کوئی غلط حرکت کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو وہ نہ کریں، کیونکہ یہ اچھی بات نہیں ہے. اور ایک اور بات یہ کرنی ہے کہ آج میں جتنی بھی سلائڈس پڑھاؤں گی اس کا ٹیسٹ ہوگا آپ لوگوں کا آن ان نیکسٹ کلاس. تو پلیز آپ اس کو اچھی طرح اوور ویو کر لیجیے گا، اور جو بھی کویشچن ہوگا آپ مجھے پلیز واٹس ایپ کر دیجیے گا، تو پھر ہم نیکسٹ کلاس میں ڈسکس تو نہیں کر سکیں گے. واٹس ایپ پہ میں آپ کو بتا دوں گی، اور یہ ویڈیو جو ہے وہ میں اپلوڈ کر دوں گی آپ کے LMS پہ بھی. اور ایک میں نے جو ہے پاکستان اسٹڈیز کا چینل بنایا تھا بہت عرصے پہلے، اگر اس پہ بھی اپلوڈ کر دوں گی تو آپ لوگ سن لیجیے گا، جہاں سے بھی سن سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو I will start the meeting after 5 minutes again. Thank you.